فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين أولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة سورة المدثر سورة مدثر مکہ میں نازل ہوئی اور اس کی 56 آیتیں ہیں اور اس میں 2 رکوع ہیں شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے اے لحاف میں لپٹنے والے کھڑا ہو پھر ڈر سنا دے اپنے رب کی بڑائی بول اے لحاف میں لپٹنے والے کھڑا ہو پھر ڈر سنا دے اور اپنے رب کی بڑائی بول اور اپنے کپڑے پاک رکھ اور گندگی سے دور رہ اور ایسا نہ کر کے احسان کرے اور بدلہ بہت چاہے اور اپنے رب سے امید رکھ پھر جب بجنے لگے وہ کھوکھری چیز پھر وہ اس دن مشکل دن ہے
منکروں پر نہیں آسان، چھوڑ دے مجھ کو اور اس کو جس کو میں نے بنایا اکا، اور دیا میں نے اس کو مال پھیلا کر، اور بیٹے مجلس میں بیٹھنے والے، اور تیاری کر دی اس کے لیے خوب تیاری، پھر لالچ رکھتا ہے کہ اور بھی دوں، ہرگز نہیں، وہ ہے ہماری آیتوں کا مخالف۔ اب اس سے چڑھواؤں گا بڑی چڑھائی، اس نے فکر کیا اور دل میں ٹھہرا لیا، سو مارا جائیو کیسا ٹھہرایا، پھر مارا جائیو کیسا ٹھہرایا، پھر نگاہ کی، پھر تیوری چڑھائی اور منہ تھتھایا، پھر پیٹ پھیری اور غرور کیا، پھر بولا اور کچھ نہیں یہ جادو ہے چلا آتا، اور کچھ نہیں یہ کہا ہوا ہے آدمی کا، اب اس کو ڈالوں گا آگ میں، اور تو کیا سمجھا کیسی ہے وہ آگ، نہ باقی رکھے اور نہ چھوڑے، جلا دینے والی ہے آدمیوں کو، اس پر مقرر ہیں 19 فرشتے، اور ہم نے جو رکھے ہیں دوزخ پر داروغہ وہ فرشتے ہی ہیں، اور ان کی جو گنتی رکھی ہے سو جانچنے کو منکروں کے، تاکہ یقین کر لیں وہ لوگ جن کو ملی ہے کتاب، اور بڑھے ایمانداروں کا ایمان، اور دھوکہ نہ کھائیں جن کو ملی ہے کتاب اور مسلمان، اور تاکہ کہیں وہ لوگ کہ جن کے دل میں روگ ہے اور منکر، کیا غرض تھی اللہ کو اس مثل سے، یوں بچلاتا ہے اللہ جس کو چاہے اور راہ دیتا ہے جس کو چاہے، اور کوئی نہیں جانتا تیرے رب کے لشکر کو مگر خود وہی، اور وہ تو سمجھانا ہے لوگوں کے واسطے، سچ کہتا ہوں اور قسم ہے چاند کی اور رات کی جب پیٹ پھیرے اور صبح کی جب روشن ہوئے، وہ ایک ہے بڑی چیزوں میں کی، ڈرانے والی ہے لوگوں کو، جو کوئی چاہے تم میں سے کہ آگے بڑھے یا پیچھے رہے، ہر ایک جی اپنے کیے کاموں میں پھنسا ہوا ہے، مگر داہنی طرف والے باغوں میں ہیں، مل کر پوچھتے ہیں گنہگاروں کا حال، تم کاہے سے جا پڑے دوزخ میں، وہ بولے ہم نہ تھے نماز پڑھتے اور نہ تھے کھانا کھلاتے محتاج کو، اور ہم تھے باتوں میں دھستے دھسنے والوں کے ساتھ، اور ہم تھے باتوں میں دھستے دھسنے والوں کے ساتھ، اور ہم تھے جھٹلاتے انصاف کے دن کو، یہاں تک کہ آ پہنچی ہم پر وہ یقینی بات، پھر کام نہ آئے گی ان کے سفارش کرنے والوں کی، پھر کیا ہوا ان کو کہ نصیحت سے منہ موڑتے ہیں، گویا کہ وہ گدھے ہیں بدکنے والے، بھاگے ہیں غل مچانے سے، بلکہ چاہتا ہے ہر ایک مرد ان میں کا ملے اس کو ورق کھلے ہوئے، ہرگز نہیں، پھر وہ ڈرتے نہیں آخرت سے، کوئی نہیں یہ تو نصیحت ہے، پھر جو کوئی چاہے اس کو یاد کرے، اور وہ یاد جب ہی کریں کہ چاہے اللہ وہی ہے جس سے ڈرنا چاہیے، اور وہی ہے بخشنے کے لائق۔ خلاصہ تفسیر، اے کپڑے میں لپٹنے والے اٹھو، یعنی اپنی جگہ سے اٹھو، یا یہ کہ مستعد ہو جاؤ، پھر کافروں کو ڈراؤ جو کہ مقتدائے منصب نبوت کا ہے، اور یہاں تبشیر یعنی جنت کی بشارت کا اس لیے ذکر نہیں فرمایا کہ یہ آیت بالکل ابتدائے نبوت کی ہے، اس وقت باستثناء ایک دو کے کوئی مسلمان نہیں تھا، تو انذار ہی انسب تھا، اور اپنے رب کی بڑائیاں کرو کہ تبلیغ میں سب سے پہلی چیز توحید ہے، اور آگے بعض ضروری اعمال و عقائد و اخلاق کی تعلیم ہے جس پر خود بھی عامل رہنا چاہیے کہ تبلیغ کے ساتھ اپنی اصلاح بھی ضروری ہے، یعنی ایک تو اپنے کپڑوں کو پاک رکھیے، یہ اعمال میں سے ہے، اور چونکہ بالکل ابتدا میں نماز نہ تھی اس لیے اس کا حکم نہیں ہوا، اور دوسرے یہ کہ بتوں سے الگ رہو جس طرح کے اب تک الگ ہو، یہ عقائد میں سے ہے، یعنی بدستور سابق توحید پر دوام رکھو، اور باوجود یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شرک میں مبتلا ہونے کا کوئی احتمال نہ تھا، پھر بھی یہ حکم اس لیے دیا گیا کہ عقیدہ توحید کی اہمیت معلوم ہو کہ معصوم کو بھی باوجود احتیاج نہ ہونے کے اس کی تعلیم کی جاتی ہے، اور کسی کو اس غرض سے مت دو کہ دوسرے وقت زیادہ معاوضہ چاہو،
یہ متعلق اخلاق کے ہے اور وہ اوروں کے لیے یہ امر جائز ہے مگر خلاف اولا ہے، جیسے سورہ روم کی آیت وما آتیتم من ربا کی تفسیر سے معلوم ہو سکتا ہے. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان چونکہ اعلیٰ و عرفہ ہے اس لیے آپ پر اس کو بھی حرام کر دیا گیا. اور پھر انذار و تبلیغ جو میں جو ایزا پیش آوے اس پر اپنے رب کی خوشنودی کے واسطے صبر کیجئے، یہ خاص اخلاق متعلقہ بالتبلیغ میں سے ہے. بس یہ آیتیں جامع ہو گئیں اصلاح اعمال و اخلاق کے کو اپنے لیے بھی دوسروں کے لیے. پھر اس ڈرانے کے بعد جو کوئی ایمان نہ لاوے اس کے لیے یہ وعید ہے کہ جس وقت سور پھونکا جاوے گا سو وہ وقت یعنی وہ دن کافروں پر ایک سخت دن ہوگا جس میں ذرا آسانی نہ ہوگی. آگے بعض خاص کفار کا ذکر ہے، یعنی مجھ کو اور اس شخص کو اپنے حال پر رہنے دو کہ ہم اس سے نمٹ لیں گے جس کو میں نے مال و اولاد سے خالی اور اکیلا پیدا کیا، جیسا کہ پیدا ہونے کے وقت آدمی کے پاس نہ مال ہوتا ہے اور نہ اولاد. اور مراد اس سے ولید بن مغیرہ ہے جس کا قصہ معارف و مسائل کے تحت آئے گا. اور اس کو کثرت سے مال دیا اور پاس رہنے والے بیٹے دیے اور سب طرح کا سامان اس کے لیے مہیا کر دیا، پھر بھی باوجود اس کے اس مال و اولاد کا شکر بجا نہ لایا کہ ایمان لیا تھا، بلکہ اس نعمت واسرہ کو براہ کفران و بے قدری قلیل سمجھ کر اس بات کی حوث رکھتا ہے کہ اس کو اور زیادہ دوں. ہرگز وہ زیادہ دینے کے قابل نہیں کیونکہ وہ ہماری آیتوں کا مخالف ہے اور مخالفت کے ساتھ عدم قابلیت ظاہر ہے. استدراج کا معاملہ اس سے الگ ہے. اس شخص کی نزول آیت کے روز سے ظاہراً بھی ترقی بند ہو گئی، چنانچہ پھر نہ کوئی اولاد ہوئی اور نہ کچھ مال بڑھا. اور یہ سزا تو دنیا میں ہے اور آخرت میں اس کو عن قریب یعنی مرنے کے بعد دوزخ کے پہاڑ پر چڑھاؤں گا. حدیث ترمذی مرفوعاً ہے کہ سعود دوزخ میں ایک پہاڑ ہے، 70 برس میں اس کی چوٹی پر پہنچے گا، پھر وہاں سے گر پڑے گا، پھر اسی طرح ہمیشہ چڑھے گا اور گرے گا. اور وجہ اس سزا کی وہی انعد ہے جو اوپر مذکور ہوا. اور آگے بھی اس کی کچھ تفصیل ہے، وہ یہ کہ اس شخص نے اس بارے میں سوچا کہ قرآن کی شان میں کیا بات تجویز کروں، پھر سوچ کر ایک بات تجویز کی جس کا بیان آگے آتا ہے، تو اس پر خدا کی مار ہو کیسی بات تجویز کی، اور پھر مقرر اس پر خدا کی مار ہو کیسی بات تجویز کی. یہ تعجیب مقرر اس کی سخت مذمت اور قابل تعجیب بات پر ہے، یعنی جیسے بے جوڑ بات تجویز کی جس کا احتمال ہی نہیں ہو سکتا. پھر حاضرین کے چہروں کو دیکھا کہ وہ تجویز کی ہوئی بات ان سے کہوں، پھر منہ بنایا تاکہ دیکھنے والے سمجھیں کہ اس کو قرآن سے بہت کراہت و انقباض ہے، اور زیادہ منہ بنایا اور پھر منہ پھیرا اور تکبر ظاہر کیا، جیسا عادت ہے کہ جس چیز کو قابل اعراض سمجھتے ہیں اس کا تذکرہ کرتے ہوئے بھی گردن پھیر لیتے ہیں اور اظہار تنفر کرتے ہیں. پھر بولا کہ بس یہ تو جادو ہے جو اوروں سے منقول ہے، بس یہ تو آدمی کا کلام ہے، یہ بیان ہے اس تجویز مذکور کا. مطلب یہ کہ اللہ کا کلام نہیں بلکہ بشر کا کلام ہے جس کو آپ کسی جادوگر سے نقل کر دیتے ہیں یا آپ خود مصنف ہیں، لیکن یہ مضامین مدعیان نبوت سابقین سے منقول ہیں اور اسلوب عبادت نعوذ باللہ آپ کے سحر کا اور اسلوب عبادت نعوذ باللہ آپ کے سحر کا اثر ہے. آگے اس انعام کی سزا تفصیلاً فرماتے ہیں، جیسا اوپر سأرہقہ صعودا میں اجمالاً فرمایا تھا، بس عنیدا میں جرم کا ذکر اور سأرہقہ میں سزا کا ذکر اجمالاً، اور انہو فکر عنیدا کی تفصیل ہے اور سأسلیہ سأرہقہ کی تفصیل ہے، یعنی میں اس کو جلدی دوزخ میں داخل کروں گا اور تم کو کچھ خبر ہے کہ دوزخ کیسی چیز ہے، وہ ایسی ہے کہ نہ تو داخل ہونے کے بعد داخل ہونے والے کی کوئی چیز جلانے سے باقی رہنے دے گی اور نہ داخل ہونے کے قبل، جو کفار اس وقت باہر ہوں گے نہ ان میں سے کسی کو بغیر اپنے اندر لیے ہوئے چھوڑے گی، اور وہ جلا کر بدن کی حیثیت بگاڑ دے گی. اور اس پر 19 فرشتے جو اس کے خازن ہیں جن میں ایک کا نام مالک ہے مقرر ہوں گے، جو کافروں کو انواع عذاب دیں گے. حاصل یہ کہ فرشتے جن کی قوت معلوم ہے باوجود یہ کہ ان میں کا ایک بھی تمام اہل جنت کی تعذیب کے لیے کافر ہے کافی ہے، پھر 19 فرشتوں کے مقرر ہونے سے ظاہر ہے کہ عذاب کا بہت ہی اہتمام ہوگا.
اور نقطہ خاص 19 کے عدد میں حقیقتاً اللہ ہی کو معلوم ہے، لیکن دوسرے حضرات نے جو ذکر کیا ہے ان سب میں اقرب وہ ہے جو اللہ نے اس حقیر کے دل میں القا فرمایا ہے، وہ یہ کہ اصل تعذیب کفار کی عقائد حقہو کی مخالفت پر ہے، اور عقائد قطعیہ جو عملیات کے متعلق نہیں حسب تفصیل رسالہ فروع الایمان 9 ہیں. ایمان لانا اللہ تعالی پر، اعتقاد رکھنا کہ عالم حادث ہے، ایمان لانا فرشتوں پر، ایمان لانا اس کی سب کتابوں پر، ایمان لانا پیغمبروں پر، ایمان لانا تقدیر پر، ایمان لانا قیامت کے دن پر، جنت کا یقین کرنا، دوزخ کا یقین کرنا، باقی سب عقائد انہی کے ملحقات و فروع ہیں. اور عقائد قطعیہ جو عملیات کے متعلق ہیں 10 ہیں. 5 مامورات کے متعلق یعنی ان کے وجوب کا اعتقاد ضروری ہے، وہ 5 مامورات جو شعائر اسلام ہیں یہ ہیں: تلفظ بالشہادتین، اقامت الصلاۃ، ایتاء زکاۃ، صوم رمضان، حج بیت اللہ. اور 5 منہیات کے متعلق یعنی ان کی تحریم کا اعتقاد واجب ہے، اور وہ 5 منہیات جو کہ آیت امتحان وغیرہ میں مذکور ہیں یہ ہیں: سرقہ، زنا، قتل خصوصا قتل اولاد، بہتان، عصیان فی المعروف جس میں غیبت و ظلم، یتیموں کا مال ناجائز طور پر کھانا وغیرہ سب آ گیا. بس یہ عقائد ملا کر 19 ہوئے. شاید ایک ایک عقیدے کے مقابلے میں ایک ایک فرشتہ معین ہو، اور چونکہ ان سب میں ایک عقیدہ سب سے بڑا ہے یعنی توحید، اس لیے ان فرشتوں میں ایک فرشتہ سب سے بڑا مقرر ہوا یعنی مالک. واللہ اعلم باسرار، واللہ اعلم باسراری. اور اس آیت کا مضمون سن کر جو کفار نے تمسخر کیا، جس کا بیان معارف کے تحت میں آئے گا، اس پر اگلا مضمون نازل ہوا کہ ہم نے دوزخ کے کارکن آدمی نہیں بلکہ صرف فرشتے بنائے ہیں، جن میں سے ایک ایک فرشتہ میں تمام جن و انس کی برابر قوت ہے، اور ہم نے جو ان کی تعداد ذکر و حکایت میں صرف ایسی رکھی ہے جو کافروں کی گمراہی کا ذریعہ ہو، مراد اس سے 19 کا عدد ہے، تو اس لیے کہ یہ نتائج اس پر مرتب ہوں، یعنی تاکہ اہل کتاب سننے کے ساتھ یقین کر لیں اور ایمان والوں کا ایمان اور بڑھ جائے، اور اہل کتاب اور مومنین شک نہ کریں، اور تاکہ جن لوگوں کے دلوں میں شک کا مرض ہے وہ اور کافر لوگ کہنے لگیں کہ اس عجیب مضمون سے اللہ تعالیٰ جل شانہ کا کیا مقصود ہے. اہل کتاب کے یقین کی 2 توجہ ہو سکتی ہیں: ایک یہ کہ ان کی کتاب میں یہ عدد لکھا ہو تو فوراً مان لیں گے، اور اگر اب ان کی کتابوں میں یہ عدد نہ ہو تو ممکن ہے کہ کتابوں کے ضائع اور محرف ہونے سے ضائع ہو گیا ہو. اور دوسری توجہ ہو سکتی ہے کہ عدد ان کی کتاب میں نہ ہو لیکن وہ فرشتوں کی قوت کے قائل تھے، اور بہت سے امور تو قیدیہ ان کی امور توقیریہ ان کی کتابوں میں موجود تھے، تو ان کے پاس کوئی مبنا انکار کا نہ تھا. بس یقین سے مراد عدم انکار و عدم استہزاء ہوگا، لیکن ظاہر توجہ اول ہے. اور اہل ایمان کے ایمان کی زیادت کی بھی 2 توجہ ہو سکتی ہیں: ایک یہ کہ اہل کتاب کے استحقان کو دیکھ کر ان کا ایمان کیفن قوی ہو جائے، کہ آپ باوجود عدم اختلاط اہل کتاب کے وحی سابق کے موافق خبر دیتے ہیں ضرور نبی برحق ہے. دوسری توجہ یہ کہ جب کوئی مضمون نیا نازل ہوتا تھا اس پر ایمان لاتے تھے، بس ایک فرد تصدیق کی اور بڑھی، اس سے بحیثیت کمیت ایمان میں زیادتی ہوئی، اور یرقابہ کو تاکید کے لیے بڑھایا کہ اس بات یقین اور نفی شک دونوں کی تصویح ہو جائے. اور مرض میں 2 احتمال ہیں: ایک تو شک، کیونکہ ظہور حق کے بعد بعضے جا حد اور منکر ہوتے ہیں، بعضے متردد ہوتے ہیں، تو اہل مکہ بھی ایسے لوگ ہوں گے. دوسرا بمعنی نفاق، تو اس میں پیشن گوئی ہوگی کہ مدینہ میں منافق ہوں گے اور ان کا یہ قول ہوگا. اور مومنین اور اہل کتاب کے اثبات و نفی شک کو جدا جدا اس لیے فرمایا کہ اہل کتاب کا یقین و نفی شک لغوی ہے اور مومنین کا شرعی. آگے فریقین کے حال پر بطور تفریح کے لیے فرماتے ہیں کہ جس طرح حق تعالیٰ نے ایمان والوں کو اس باب میں خاص ہدایت کی اور کافروں کو اس باب میں خاص گمراہ کیا، اسی طرح اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ہدایت کر دیتا ہے. اور آگے تتمہ ہے مضمون سابق کا کہ جہنم کے خازن فرشتوں کا عدد 19 ایک خاص حکمت کی بنا پر ہے، ورنہ تمہارے رب کے ان لشکروں کی یعنی فرشتوں کی تعداد اس کثرت سے ہے کہ اس کو بجز رب کے کوئی نہیں جانتا.
اگر وہ چاہتے تو بے انتہا فرشتوں کو خازن بنا دیتے اور اب بھی گو خازن 19 ہیں مگر ان کے اور اعوان و انصار بہت کثرت سے ہیں۔ چنانچہ حدیث مسلم میں ہے کہ جہنم کو اس حال میں حاضر کیا جائے گا کہ اس کی 70,000 باغیں ہوں گی اور ہر باغ کو 70,000 فرشتے پکڑے ہوں گے، اور جو اصل مقصود ہے جہنم کا حال بیان کرنے سے وہ عدد کی قلت یا کثرت یا تعین یا انکشاف حکمت تخصیص یا عدم انکشاف پر موقوف نہیں، اور وہ اصل مقصود یہ ہے کہ دوزخ کا حال بیان کرنا صرف آدمیوں کی نصیحت کے لیے ہے تاکہ وہاں کے عذاب کو سن کر ڈریں اور ایمان لاویں، اور یہ مقصود کسی خاص خصوصیات پر موقوف نہیں۔ پس مقتضا عقل کا بھی یہی ہے کہ اصل مقصود کو محفوظ و ملحوظ رکھ کر ان بالائی امور کے در پہ نہ ہو۔ آگے جہنم کی عقوبت کا کسی قدر بیان ہے جس میں ذکر للبشر کے اجمال کی تفصیل ہے۔ پس ارشاد ہے جب تحقیق قسم ہے چاند کی اور رات کی جب جانے لگے اور صبحوں کی جب روشن ہو جائے کہ وہ دوزخ بڑی بھاری چیز ہے جو انسان کے لیے بڑا ڈراوا ہے، یعنی تم میں جو خیر کی طرف آگے بڑھے اس کے لیے بھی یا جو خیر سے پیچھے ہٹے اس کے لیے بھی۔ مطلب یہ کہ جمیع مکلفین کے لیے نذیر ہے، اور چونکہ نتائج اس انذار کے قیامت میں ظاہر ہوں گے اس لیے قسم ایسی چیزوں کی کھائی گئی جو قیامت کے بہت ہی مناسب ہیں۔ چنانچہ قبر کا اول بڑھنا پھر گھٹنا نمونہ اس عالم کے نشو نما اور پھر اضمحلال و فنا کا ہے، یہاں تک کہ چاند کے محاق یعنی بے نور ہو جانے کی طرح یہ بھی فانی محض ہو جائے گا۔ اسی طرح اس عالم دنیا کو اس عالم آخرت کے ساتھ اختفاء و اکتشاف حقائق میں ایسی نسبت ہے جیسے رات کو دن کے ساتھ۔ بس اس عالم کا ختم ہو جانا مشابہ رات گزر جانے کے ہے، اور اس عالم کا ظہور مشابہ اسفار صبح کے ہے۔ آگے دنیا اور اہل دنیا کے بعض احوال کا بیان ہے، یعنی ہر شخص اپنے اعمال کفریہ کے بدلے میں دوزخ میں محبوس ہوگا مگر داہنے والے یعنی مؤمنین، جس کی تفصیل سورہ واقعہ میں گزری ہے، اور چونکہ یہاں اصحاب الیمین مقابل اصحاب الشمال کے ہیں اس لیے مقربین کو بھی شامل ہے۔ حاصل یہ کہ مؤمنین اس قید سے مستثنی ہیں کہ وہ بہشتوں میں ہوں گے، اور مجرموں یعنی کفار کا حال خود ان کفار ہی سے پوچھتے ہوں گے، اور کیفیت باہمی کلام کی موجود اس موت کی جو دوزخ اور جنت میں ہے۔ سورہ اعراف کی آیات ونادى اصحاب الجنة اصحاب النار کی تفسیر میں گزری ہے، اور یہ سوال زجر و تنبیہ کے لیے ہوگا۔ حاصل یہ کہ مومنین کفار سے پوچھیں گے کہ تم کو دوزخ میں کس بات نے داخل کیا، وہ کہیں گے کہ ہم نہ تو نماز پڑھا کرتے تھے اور نہ غریب کو جس کا حق واجب تھا کھانا کھلایا کرتے تھے، اور جو لوگ دین حق کے ابطال کے مشغلے میں رہتے تھے ان مشغلے میں رہنے والوں کے ساتھ ہم بھی اس مشغلہ ابطال دین میں رہا کرتے تھے اور قیامت کے دن کو جھٹلایا کرتے تھے، یہاں تک کہ اسی حالت میں ہم کو موت آ گئی اور ہم ان حرکات سے باز نہ آئے، یعنی خاتمہ اسی نافرمانی پر ہوا، اس وجہ سے ہم دوزخ میں آئے۔ اور اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ کفار مکلف بالفروع یعنی نماز روزہ احکام شریعہ کے مامور ہوں، کیونکہ جہنم میں دو چیزیں ہوں گی، ایک عذاب دوسرا شدت عذاب۔ بس ممکن ہے کہ مجموعہ اعمال مذکورہ سبب ہو مجموعہ عذاب اور شدت عذاب کا، اس طرح کے کفر و شرک تو سبب ہو تعذیب کا، اور ترک صلاح وغیرہ سبب ہو زیادہ تعذیب کا، اور کفار کے غیر مکلف بالفروع ہونے کے معنی یہ کہے جائیں گے کہ ان فروع پر نفس تعذیب نہ ہوگی، اور زیادہ تعذیب اس لیے ہو سکتی ہے کہ اصول کے ضمن میں فروع بھی طبعاً آ ہی جاتے ہیں، اس لیے ضمناً مکلف ہونا زیادتی عذاب کا سبب ہو سکتا ہے۔ سو حالت مذکورہ میں ان کو سفارش کرنے والوں کی سفارش نفع نہ دے گی، اور اس عدم نفع کا تحقق عدم شفاعت کے تحقق سے ہوگا، یعنی کوئی ان کافروں کی شفاعت ہی نہ کر سکے گا۔ لقوله تعالی فما لنا من شافعین۔ آگے ان کے اعراض پر تقریر ہے کہ جب کفر و اعراض کی بدولت ان کی یہ گد بننے والی ہے تو ان کو کیا ہوا کہ اس نصیحت قرآنی سے روگردانی کرتے ہیں کہ گویا وہ وحشی گدھے ہیں جو شیر سے بھاگے جا رہے ہیں۔ اس تشبیہ میں کئی عمل کی رعایت ہے۔ اول تو گدھا بے وقوفی اور حماقت میں مشہور ہے، دوسرے اس کو وحشی فرض کیا جس کو گورخر کہتے ہیں کہ وہ جو چیزیں ڈرنے کی نہیں ہوتی ان سے بھی بلا وجہ ڈرتا اور بھڑکتا بھاگتا ہے، تیسرے شیر سے اس کا ڈرنا فرض کیا کہ اس صورت میں ان کا بھاگنا انتہا درجہ ہوگا،
اور اس بھاگنے کے اسباب میں ایک سبب یہ بھی ہے کہ لوگ اس قرآن کو بظن خود حجیت میں کافی نہیں سمجھتے، بلکہ ان میں ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو کھلے ہوئے آسمانی نوشتے دیے جائیں، جیسا دبر منصور میں قطادہ سے مروی ہے کہ بعض کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کریں تو خاص ہمارے نام آسمان سے ایسے نوشتے آئیں جن میں آپ کے اتباع کا حکم لکھا ہوا ہو. وَهَذَا كَقَوْلِهِ تَعَالَى حَتَّى نُنَزِّلَ عَلَيْنَا كِتَابًا نَقْرَؤُهُ، اور مُنَشَّرَ کا بڑھانا توزیع مقصود کے لیے ہے، یعنی جیسے معمولی خط ہوتے ہیں کہ کھولے جاتے ہیں اور پڑھے جاتے ہیں، ایسے ہی نوشتے ہمارے پاس آنے چاہیے. آگے اس بہودہ درخواست کا رد ہے کہ یہ ہرگز نہیں ہو سکتا، کیونکہ نہ اس کی ضرورت اور نہ ان لوگوں کو اس کی لیاقت، بالخصوص اس وجہ سے کہ اس درخواست کا سبب یہ نہیں کہ دل میں ان کے ارادہ ہو کہ اگر ایسا ہوگا تو اتباع کر لیں گے، بلکہ سبب یہ ہے کہ یہ لوگ آخرت کے عذاب سے نہیں ڈرتے، اس لیے حق کی طلب نہیں ہے. اور یہ درخواستیں محض ضد اور ہٹ دھرمی سے ہیں، حتیٰ کہ اگر یہ درخواستیں بالفرض پوری بھی ہو جاویں تب بھی یہ لوگ اتباع نہ کریں. لقوله تعالی وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ فَلَمَسُوهُ بِأَيْدِيهِمْ لَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ. آگے بطور نتیجے کے اس کا رد اور اس پر زجر ہے کہ جب اس درخواست کا بےہودہ ہونا ثابت ہو گیا تو یہ ہرگز نہیں ہو سکتا، بلکہ یہ قرآن ہی نصیحت کے لیے کافی ہے، دوسرے صحیفوں کی حاجت نہیں. سو اس حالت میں جس کا جی چاہے اس سے نصیحت حاصل کرے، اور جس کا جی چاہے نہ کرے جہنم میں جاوے. ہم کو کوئی ضرورت نہیں کہ مطلوبہ قسم کے نوشتے نازل کریں، اور قرآن کے تذکرے یعنی ہدایت ہونے میں اس سے شبہ نہ کیا جاوے کہ بعض لوگوں کو اس سے تذکرہ و ہدایت نہیں ہوتی. بات یہ ہے کہ قرآن گو فی نفسی ہی تذکرہ ہے، لیکن بدون خدا کے چاہے یہ لوگ نصیحت قبول نہیں کریں گے، اور اس نہ چاہنے میں بعض حکمتیں ہیں، لیکن قرآن فی نفسی ہی تذکرہ ضرور ہے. پس اس سے تذکرہ حاصل کرو اور خدا کی اطاعت کرو، کیونکہ وہی ہے جس کے عذاب سے ڈرنا چاہیے، اور وہی ہے جو بندوں کے گناہ معاف کرتا ہے. قوله تعالی ان ربک لسریع العقاب،